बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि दरूद शरीफ सुनने से भी इंसान की किस्मत बदल सकती है। आज हम आपके साथ दरूद पाक सुनने के 4 बड़े फ़ायदे बयान करेंगे, जहां हम दरूद शरीफ की फ़जीलतें, बरकतें और इसके फ़ायदों की बात करते हैं, वहाँ हम दरूद पाक सुनने के भी फ़ायदे आपके साथ बयान करेंगे कि जहाँ आप दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो आपकी ज़िंदगियों में कितनी तब्दीलियाँ आती हैं, वहाँ दरूद शरीफ सुनने से भी आपकी लाइफ यकसर बदल जाती है। बाज़ लोग समझते हैं कि सवाब सिर्फ़ पढ़ने में है, यानी आप दरूद पाक का ज़िक्र करेंगे तो उससे आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी चेंजिंग्स आएंगी, लेकिन रूहानियत के जो हामिल लोग हैं, अहले रूहानियत जो कहलाते हैं, वो कहते हैं कि दरूद शरीफ सुनना भी दिल, तकदीर और ज़िंदगी पर गहरा असर डाल देता है। ये आज बड़े राज की बात बयान करनी है आपके साथ, और आज हम आपको बताएंगे कि दरूद शरीफ सुनने के 4 ऐसे फ़ायदे जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। मुमकिन है आप भी रोज़ाना दरूद शरीफ सुनते हों, मगर इन राज़ों से अभी तक शायद आप वाकिफ़ ना हों। सबसे पहला राज जो दरूद शरीफ सुनने में रखा गया है ना जी, और जो पहला फ़ायदा है दरूद शरीफ सुनने का, वो ये कि दिल की बेचैनी का अचानक ख़त्म हो जाना। अब ये बड़ी गहरी बात है, ज़रा इसको समझिएगा। ख़ास तौर पर वो लोग जो दिल के थोड़े होते हैं ना, और जल्दी परेशान हो जाते हैं, जल्द डिप्रेशन में चले जाते हैं या स्ट्रेस में चले जाते हैं, उनके लिए ये बहुत कीमती आज की वीडियो है दरूद शरीफ सुनने के हवाले से। कई लोगों ने ये तजुर्बा किया है कि जब वो दरूद शरीफ सुनते हैं तो दिल की घबराहट, परेशानी और बेचैनी कम होने लगती है। और अहले रूहानियत जो लोग हैं, अहले दिल जो लोग हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगियों के अंदर इन तमाम बातों का मुशाहिदा किया हुआ है, वो कहते हैं कि दरूद शरीफ के अल्फाज में एक नूरानी तासीर होती है। जब ये अल्फाज कानों के ज़रिए दिल तक पहुँचते हैं तो दिल को एक अजीब सुकून मिलता है, और जिस दिल में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र दाखिल हो जाए, वहाँ अंधेरा ज़्यादा देर तक नहीं रहता। तो जब कभी दिल की घबराहट ज़्यादा होने लगे ना, तो दरूद शरीफ सुन लिया करें। और इसके बहुत सारे सोर्सेज़ हैं, आप दरूद पाक सुन सकते हैं, और कसीदा बुर्दा शरीफ आप सुन सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तमाम तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। और दरूद पाक, अगर दरूद इब्राहीमी आप सुन लेते हैं, दरूद ताज सुनते हैं, दरूद तनजीना सुनते हैं, तो ये वो दरूद पाक हैं जो ज़रा लंबे भी होते हैं और सुनने में भी बड़ा सुकून मिलता है। तो कभी दिल के अंदर ऐसी बेचैनी महसूस हो ना, तो दरूद पाक सुन लिया करें। इंशाअल्लाह ताला आपको ऐसा सुकून मिलेगा कि जिसके बारे में आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया। दूसरा बड़ा फ़ायदा दरूद शरीफ सुनने का ये भी मिलता है कि इंसान का ना इर्द गिर्द का माहौल बदलने लगता है। ना सिर्फ उसके इर्द गिर्द का, बल्कि उसकी अपनी ज़ात के अंदर का जो माहौल है ना, वो भी बदलने लगता है। जहाँ आप दरूद पाक पढ़ते हैं तो आपके अंदर में तब्दीलियाँ आती हैं, वहाँ दरूद शरीफ सुनने से भी आपका माहौल बदलता है। ये एक बड़ी हैरान कुन बात है कि दरूद शरीफ सिर्फ इंसान के दिल पर नहीं, बल्कि उसके माहौल पर भी असर डालता है। हमारे बुजुर्गान दीन, हमारे औलिया कराम फरमाते हैं कि जिस जगह दरूद शरीफ पढ़ा या सुना जाता है, यहाँ पर नुक्ता बड़ा गौर तलब है, सुनिएगा, कि जहाँ दरूद शरीफ पढ़ा या सुना जाता है, वहाँ एक रूहानी फ़िज़ा पैदा हो जाती है। इसीलिए बाज़ घरों में सुकून और बरकत ज़्यादा महसूस होती है, क्योंकि वहाँ अक्सर दरूद शरीफ की आवाज़ गूंजती रहती है। अगर आप अपने घर के अंदर भी दरूद पाक की कोई भी वीडियो या ऑडियो लगाकर सुनेंगे तो पूरे घर के माहौल की फ़िज़ा जो है वो बदलने लगती है। क्योंकि जब हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम मुबारक, उनका ज़िक्र जब आपके कानों तक पहुंचता है ना, तो घर के अंदर जो जो जगह होती है, पूरे घर में जब आवाज़ गूंजती है हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम की, ज़िक्र की, तो पूरे घर का माहौल बदलता है।
یہ کبھی کر کے دیکھیے گا، آزما کر دیکھیے گا. گھر میں زیادہ پریشانیاں محسوس ہونا یا مشکلیں زیادہ آتی نظر آئیں آپ کو، یا زیادہ جو ہے وہ آزمائشیں آپ کو لگتی ہوں کہ ہمارے گھر پر زیادہ آزمائشیں ہیں، تو درود پاک لگا کر پورے گھر میں سنا کریں. اس کی آواز پورے گھر میں گونجنی چاہیے. پھر آپ اپنے گھر کے ماحول کو ذرا آزما کر دیکھیے گا کہ کیسے بدلتا ہے. تیسرا بڑا فائدہ درود شریف سننے کا کہ دل میں پھر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت جاگنے لگتی ہے. یہ درود شریف کا سب سے بڑا راز، سب سے بڑا فائدہ. جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب ہو جائے اور ان کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے، تو پھر وہ درود شریف سننا شروع کر دیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیز خود بخود ان کے دل میں ایسی سرایت کرے گی کہ حضور کی محبت ان کے دلوں میں بڑھنے لگ جائے گی. جب انسان بار بار درود شریف سنتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بڑھنے لگتی ہے، اس محبت میں اضافہ ہونے لگتا ہے. اور جس دل میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت آ جائے، اس کی زندگی پھر بدلنے لگتی ہے. وہ گناہوں سے دور اور نیکیوں کے قریب ہونے لگتا ہے. اور جس دل میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت پیدا ہو جائے، وہ دل کبھی خالی نہیں رہتا. تو جب کبھی یہ شوق آپ کے اندر پیدا ہونا، یہ لگن آپ کے اندر پیدا ہو کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ہمارے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے، تو کچھ وقت، کچھ لمحے نکال کر درود شریف سننا بھی شروع کر دیں. انشاءاللہ تعالیٰ سننے سے بھی آپ کے دلوں میں حضور کی محبت ضرور جاگے گی. چوتھا بڑا فائدہ درود شریف سننے کا کہ زندگی میں غیر محسوس برکت آنا شروع ہو جاتی ہے. انسان کو محسوس بھی نہیں ہوتا اور اس کی زندگی برکتوں سے بھر دی جاتی ہے جب وہ درود شریف سنتا ہے. اب یہاں پر اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ یہ جو ہم 4 فائدے بیان کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، یہ درود شریف سننے کے فائدے ہیں. یہ درود پاک سننے کی برکتیں آپ کی زندگی میں آتی ہیں. اور چوتھا بڑا فائدہ جو ہے وہ یہ کہ کچھ لوگ حیران ہوتے ہیں کہ اچانک ان کی زندگی میں سکون، آسانی اور برکت کیوں آنے لگتی ہے. ہمارے روحانی لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کی ایک وجہ درود شریف سے تعلق بھی ہو سکتا ہے. اب وہ تعلق چاہے آپ کا سننے کا تعلق ہو درود پاک کو، یا آپ کا یہ تعلق درود پاک پڑھنے سے ہو، یعنی تعلق ہونا ضروری ہے اس ذکر کے ساتھ، یعنی درود شریف کے ذکر کے ساتھ آپ کا تعلق ہونا ضروری ہے، چاہے پھر وہ آپ درود پاک سن رہے ہیں یا آپ پڑھ رہے ہیں. تو سننا بھی اس بات کی علامت ہے اور پڑھنا بھی اس بات کی علامت ہے کہ پھر زندگی کو برکتوں سے بھر دیا جاتا ہے. کیونکہ درود شریف اللہ تعالیٰ کے حضور سب سے محبوب اذکار میں سے ایک ہے. یعنی یہ عمل اللہ پاک کو خود بہت پسند ہے کہ جب اس کا کوئی بھی بندہ اس کے نبی پر درود بھیجتا ہے. اور جب انسان درود شریف سنتا رہتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے دل کو بھی درود پاک پڑھنے کی توفیق ملنے لگتی ہے. جب آپ سنتے رہتے ہیں تو پھر اب یہ ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک کی کثرت آپ کی زندگی میں شامل ہو جائے، تو پھر درود شریف سننا شروع کر دیں. جب آپ سنیں گے تو خود بخود آپ کے اندر یہ شوق، یہ لگن پیدا ہوگی کہ آپ درود پاک پڑھنا بھی شروع کر دیں. پھر پڑھنے کی بھی توفیق آپ کو عطا کر دی جاتی ہے. تو یہ 4 بڑے فائدے درود شریف سننے کے بھی آپ کو اپنی زندگی میں ضرور محسوس ہوں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ سننے سے بھی آپ کی زندگی میں تبدیلیاں آئیں تو لازمی کچھ لمحے درود شریف سنا کریں. خوبصورت آوازوں میں بھی درود پاک جو ہے وہ یوٹیوب پہ موجود ہے، تو آپ لوگ ضرور سنا کریں. خاص طور پر جو لوگ ڈرائیو کرتے ہیں نا، تو ڈرائیونگ کے دوران بھی درود پاک سنا کریں، کوئی 10-15 منٹ لگا کے نا، تو ایسا سکون ملے گا، ایسی برکتیں نصیب ہوگی کہ جس کے بارے میں آپ نے کبھی زندگی میں گمان بھی نہیں کیا ہوگا. اور ایک آخر میں حیران کن حقیقت ضرور سنیے گا، کبھی کبھی انسان کو یہ احساس بھی نہیں ہوتا کہ درود شریف سننے کی عادت ہی اس کی زندگی بدلنے کا سبب بن رہی ہے. اسی لیے اہل دل، اہل درود لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو درود شریف سننا اچھا لگنے لگے تو سمجھ لو اللہ پاک تم پر خاص مہربان ہے. تو درود شریف سنا بھی کریں تاکہ یہ فائدے آپ کو
حاصل ہو سکے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں، میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔